आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके सामने हज़रत अली शेर खुदा का कुछ वाक़या बयान करती हूँ। हज़रत अली शेर खुदा, फजर का वक़्त था, हाथ में छड़ी पकड़ी हुई थी। 63 साल उम्र मुबारक थी। कोफे की जामे मस्जिद में नमाज पढ़ाने के लिए आ रहे थे। हर दरवाजे पर दस्तक देते, उठो अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। रस्ते में हजरत अली लोगों को जगाते जगाते आ रहे थे। जब मस्जिद कूफे में पहुंचे तो एक बदबख्त खंजर छुपाए खड़ा हुआ था। उसने हजरत अली को खंजर मारा तो वो दोस्ताना जो 10 साल की उम्र से शुरू हुआ था। जब शेर खुदा को खंजर लगा तो पता है कि उनके लफ्ज़ क्या थे? लोगों, रब्बे काबा की कसम, मैं कामयाब हो गया। मेरी जिंदगी दीन के काम आ गई। मैं कामयाब हो गया। हजरत अली की दाढ़ी सारी लहू से भर गई। हजरत शेर खुदा फरमाया करते थे, एक दफा मैं बड़ा बीमार हुआ, मेरे से उठकर खड़ा नहीं हुआ जाता था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा पता करने आए। मैंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पता नहीं बचूंगा कि नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली नहीं, तुम्हें कुछ नहीं होगा। तो उस वक्त दुनिया से जाएगा जब तेरी दाढ़ी लहू से रंगीन हो जाएगी। शेर खुदा कहते हैं, जब जख्म लगा तो मैंने नीचे झुक कर देखा तो दाढ़ी लहू से भरी हुई है। मैंने कहा, बस भाई, मैं कामयाब हो गया। जामे मस्जिद कोफे में मौला अली ने सर सजदे में रखा। इस्लाम की तरीक का वो शख्स, जिस शख्स ने अपने बचपन से लेकर जुवानी से लेकर बुढ़ापे और जाते जाते इमाम हसन और हुसैन को बुलवाया अपने करीब और वसीयत करके कहा, बेटा, जीना उसी का जो दीन के लिए जिए, बेटा, मरना उसी का जो दीन के लिए मरे। हजरत अली शेर खुदा, उन पर खिलाफत इस्लामिया खत्म हो गई। हजरत अली का जिस दिन विसाल हुआ, आपके बेटे कहते हैं, उस रात मौला अली ने खजाने का माल सारा एक रात पहले तकसीम किया और जिस जगह माले खजाना होता था वहां 2 नफल पढ़कर कहा, ऐ अल्लाह, मैंने तेरे बंदों की अमानत तेरे बंदों तक पहुंचा दी है। जिंदगी दीन के नाम करके वो शेर खुदा रुखसत हुआ। 21 रमजान मुबारक की शाम ढली तो हजरत अली रुखसत हुए। सहाबा इकराम कहते हैं, मदीना में कहराम मचा, बगदाद की गलियां सुनी हो गई, कूफे के लोग तड़पे, मक्के में लोगों ने दुआएं मांगी। वो सूरज इस अंदाज में दुनिया से गया कि उसकी रोशनी क़यामत तक बाकी रहेगी, उसका उजाला क़यामत तक चमकता रहेगा। हजरत अली का नाम आज खुदारी की अलामत है। हजरत अली का नाम ईमान की अलामत है। मौला अली का नाम का नारा लगता है तो सीनों में खून दौड़ता है, ताकतें बेदार होती हैं, रूहें बेदार हो जाती हैं। हजरत अली कसरत से नमाज पढ़ते, कसरत से रोजे रखते, कसरत से इबादत करते। वो हजरत अली थे जिनके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। जिसके लिए हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली को देखना भी इबादत है। जिनके लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली का जिक्र करना भी इबादत है। क्या शान है मेरे अली की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और हजरत अली इल्म का दरवाजा है। सुबहान अल्लाह। 21 रमजान हजरत अली की शहादत हुई। एक शख्स जिसने हजरत अली को देखा नहीं था, उसने किसी आदमी से पूछा, हजरत अली कहाँ हैं?
اس آدمی نے کہا وہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ آدمی حضرت علی کے پاس گیا۔ اس آدمی نے دیکھا کہ حضرت علی اخروٹ کھا رہے ہیں، کبھی اس دانت پر پورا زور لگا رہے ہیں، کبھی اس دانت پر پورا زور لگا رہے ہیں اس اخروٹ کو توڑنے کے لیے۔ اور وہ آدمی مسکرا رہا تھا اور دل میں سوچ رہا تھا کہ اخروٹ تو ٹوٹ نہیں رہا، خیبر کیسے انہوں نے توڑا ہوگا۔ حضرت علی نے کہا، اے نوجوان کیا سوچ رہا ہے؟ اس نے کہا کچھ نہیں۔ حضرت علی نے کہا، میں بتاؤں کہ تو کیا سوچ رہا ہے کہ اخروٹ تو ٹوٹ نہیں رہا، خیبر اس نے کیسے توڑا ہوگا؟ حضرت علی نے فرمایا، خیبر ہے تو لاؤ میں اس کو بھی توڑ دوں، توڑنے کو تیار ہوں۔ اخروٹ کو تو میں نے جسم کی قوت سے توڑ رہا تھا، خیبر کو تو میں نے اپنے ایمان کی قوت سے توڑا تھا۔ حضرت علی شیر خدا کی قربانیاں ہر جگہ۔ جب مدینے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انصاری اور مہاجرین کو بھائی بھائی بنا دیا، حضرت علی چپ کر کے کھڑے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی کیا ہوا؟ تو حضرت علی نے فرمایا، آپ نے انصاری اور مہاجرین کو بھائی بھائی بنایا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو میرا بھائی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اور زمین میں بھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو اپنا بھائی بنایا اور دنیا میں، اور اوپر جبریل امین علیہ السلام نے میکائیل کو اپنا بھائی بنا لیا۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کو تو سب پتا تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیوں بھائی بھائی بن گئے ہو؟ تو انہوں نے کہا تیرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوہ دیکھا تو ہم نے ایک دوسرے کو ہم ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن گئے۔ حضرت علی نے ساری عمر گھر نہیں بنایا، نہ ہی کوئی ان کے پاس پیسے تھے۔ اب حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، تینوں یاروں نے آپس میں فیصلہ کیا کہ حضرت علی کی شادی بی بی فاطمہ سے کروا دے، مگر ڈر سے بات نہیں کرتے تھے۔ تو حضرت علی کو آپ کی خدمت میں بھیجا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت علی کس وجہ سے آیا ہے تو؟ حضرت علی نے کہا، میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا رشتہ لینے کے لیے آیا ہوں۔ مجھے تینوں یاروں نے مجھ سے کہا ہے۔ آپ نے فرمایا، یہ فیصلہ ان کا نہیں ہے، یہ فیصلہ تو اللہ تعالیٰ نے کیا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کی شادی بی بی فاطمہ سے کر دی۔ کوفے سے گزر رہا تھا کہ حضرت علی کوفے کے چوک میں کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یہ میری تلوار خرید لو۔ جن لوگوں نے یہ بات سنی تو وہ ان کی چیخیں نکل گئی۔ تو حضرت علی نے فرمایا، اے بھائیو میری تلوار خرید لو، یہ خیبر میں میرے ساتھ تھی کہ اگر میں نے اپنی تہمت نہ خریدنی ہوتی تو میں یہ کبھی نہ اس تلوار کو بیچتا۔ حضرت علی نے سادگی میں زندگی گزاری با پردہ۔ آپ جب معراج پر گئے تو ایک جبہ لے کر آئے۔ ایک صندوق کو دیکھا تو اس میں جبہ تھا، جنت کے ایک کمرے میں۔ صندوق کھولا تو جبہ نکالا تو کہنے لگے، اللہ تعالیٰ میں لے جاؤں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لے جاؤ، تو لے گئے۔ یہ جبہ پہلے تو نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بہت سے صحابی بیٹھے ہوئے تھے اور اپنی اپنی پسندیدہ باتیں بتا رہے تھے۔ حضرت علی نے کہا کہ ایک تو مجھے گرمی کے روزے بہت پسند ہیں، اور دوسری بات یہ پسند ہے کہ میں اکیلا کھانا نہ کھاؤں، میرے ساتھ مہمان ہو اور میں کھانا کھاؤں، اور تیسری بات مجھے یہ پسند ہے کہ میرا دشمن زوروار ہو۔ مجھے مزہ تو آئے جہاد کرنے کا، اللہ تعالیٰ کی راہ میں لڑنے کا۔ یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں علم کا شہر ہوں اور حضرت علی اس کا دروازہ ہے۔ الحمدللہ۔